बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू सर। हाँ जी, तो कैसी फीलिंग्स हैं आप लोगों की? आज आप लोगों का रिजल्ट है। सर जी हौसले बुलंद हैं और माशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह सर। तो 6 लोग ही शो हो रहे हैं, मजीद नहीं है। तो वैसे कोई प्लान नहीं था, लेकिन चलें हम इस तरह करते हैं कि क्विक जो है वो तारुफ ले लेते हैं कि QC5 में हम क्या पढ़ेंगे। तो उसके साथ जो है वो फिर एंड पे मैं आप लोगों को पोजीशन होल्डर्स बता दूंगा और बाकी का रिजल्ट जो है वो 1 बाय 1 अगर जो है वो इंशाल्लाह सुबह आप लोगों के साथ शेयर कर लिया जाएगा। हर एक का सिर्फ उसका अपना रिजल्ट जो है वो शेयर कर लेंगे। तो अभी हम सिर्फ पोजीशंस अनाउंस कर देंगे और हम QC5 के ऊपर फोकस करते हैं कि हमारा अगला जो नेक्स्ट हमारा जो टारगेट है QC5 उसमें हमने क्या पढ़ना है और कैसे पढ़ना है। और उसके अलावा आप लोगों का अगर कोई फीडबैक हो तो वो भी आपसे आखिर में ले लेंगे इंशाल्लाह। तो आइए देखते हैं, हमने शुरू किया था QC4 और ये तकरीबन स्टार्ट में हमारे साथ जेंट्स थे, 25 जेंट्स ने रजिस्टर किया था और लेडीज़ कोई 20 प्लस थी और कंप्लीट करने वाले जो हैं वो 15 जेंट्स हैं और 14 लेडीज़। तो बहुत बड़ा जो है वो ड्रॉप आउट नहीं रहा अल्हम्दुलिल्लाह। वैसे ड्रॉप आउट के हिसाब से अगर देखें तो किसकी रेशो ज़्यादा है? लाइक ऑलवेज जेंट्स की रेशो ज़्यादा है लेडीज़ की मुकाबले में। तो यहाँ पर तो लेडीज़ जो है वो आगे हैं। आगे चलते हैं, हम स्पेशल थैंक्स करेंगे हमारे जो है वो सीनियर मोस्ट टीचर और जनाब अरशद मलिक साहब, जिन्होंने ये सारी अपॉर्चुनिटी हम लोगों को मुहैया की कि हम ये कोर्सेज पढ़ रहे हैं, पढ़ा रहे हैं और सीख रहे हैं। कुरान सीखना, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको शादो आबाद रखे, उनकी ज़िंदगी सेहत में बरकतें अता फरमाए और उनकी फैमिली को और दुनिया आखिरत की तमाम भलाइयाँ और खैरें अता फरमाए। और उसके साथ साथ मैं पढ़ा रहा था तो मेरे साथ बैक एंड पे काफ़ी सारे लोग थे जो काम कर रहे थे। कुछ होमवर्क्स की तैयारी, रिजल्ट की तैयारी, वर्क बुक्स चेक करना और व्हाट्सएप के ऊपर आप लोगों के सवालात के जवाबात, स्लाइड्स में कोई तब्दीलियाँ, ये सारे काम करने में अब्दुर्रहमान साहब जो है वो मुसलसल हेल्प कर रहे थे। हम उनका भी शुक्रिया अदा करते हैं, उनके ये दुआ गो हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन्हें जज़ाए खैर अता फरमाए। और कोई भी काम जो है वो ज़ाहिर है 1 या 2 आदमी अकेले नहीं कर सकते, उसके पीछे एक पूरा टीम वर्क चाहिए होता है। तो हमारी पूरी अल-फलाह की टीम जो है वो शुक्रिया हम उनका अदा करते हैं कि उन्होंने फुल सपोर्ट की हर तरह के लिहाज से और हम ये कोर्स मुकम्मल करने में कामयाब हुए अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह सबको जिन्होंने जिस अंदाज से भी इस कोर्स के दौरान हमारी हेल्प की, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब उनको जज़ाए खैर अता फरमाए। और स्पेशल थैंक्स और प्रेयर्स हैं डॉक्टर अब्दुल अजीज अब्दुल रहीम के लिए, जिन्होंने ये कोर्स डिज़ाइन किया। एजाज साहब यहीं आ गए हैं लाइव रिजल्ट लेने के लिए। इन्होंने कहा बजाय इसके कि 26 से तो नया कोर्स शुरू होगा ना, आज रिजल्ट भी तो था। चले आ गए तो बैठे। स्पेशल थैंक्स है जी डॉक्टर अब्दुल अजीज अब्दुल रहीम के लिए, जिन्होंने ये सारे कोर्सेज डिज़ाइन किए और हमारे लिए इतना इजी हुआ कुरान को सीखना। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनकी जान माल इज़्ज़त में बरकतें अता फरमाए, दुनिया और आखिरत की तमाम भलाइयाँ और खैरें अता फरमाए। आप सब लोग बड़े मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। आप लोगों का भी शुक्रिया कि आप लोगों ने पेशेंस और सब्र के साथ जो है वो इस पूरे दौरानिए में
कोर्स को जारी रखा और पूरी मोटिवेशन के साथ। अल्हम्दुलिल्लाह किसी किस्म का कोई जो है वो बीच में ऐसा प्रॉब्लम नहीं हुई हमें। आप लोगों ने अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह बड़े अच्छे तरीके से चले। हमारी तरफ से कहीं डिले भी हुआ, कोई रिवीजन में, कोई होमवर्क में कुछ हुआ, तो आप लोगों ने अल्हम्दुलिल्लाह पूरा ताउन किया। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप सबको भी बेहतरीन जज़ा और बदला अता फरमाए। तो ये एक मुख्तसर सा ओवरव्यू था। अब हम चलते हैं डायरेक्ट कोर्स 5 के तारुफ की तरफ के कोर्स 5 में हम क्या पढ़ेंगे। तो कोर्स 5 है आओ कुरान समझें, इसी टाइटल के साथ आज इसी टाइटल के साथ आओ कुरान समझें आसान तरीके से। और इसमें हम पढ़ेंगे सूरतुल बकरा की आयत नंबर 106 से लेकर 141 तक, यानी पहला पारा कोर्स 5 में हम मुकम्मल कर लेंगे इंशाअल्लाह। और ये उसी अंदाज से होगा। और ये हाईलाइटेड अल्फाज जो हमें नज़र आ रहे हैं, गोया इसमें हमारे पास चैलेंज इन अल्फाज को समझना होगा। जिन अल्फाज पर हाईलाइट किया गया है ये अल्फाज हमने सीखने होंगे नए, बाकी सारे वो होंगे जो हम पहले पढ़ चुके होंगे। ठीक है जी। तो 16वें सफ़े के 14, 17वें में 19 और फिर 17, 12 और 8, तो ये टोटल अल्फाज होंगे जो हमने नए सीखने होंगे आयात में। तो इंशाल्लाह ये बड़ा इंटरेस्टिंग होगा। पिछले सारे पढ़े हुए कोर्सेज का इहादा भी चलता रहेगा साथ साथ, और मकासद वही हैं कि कुरान के मज़ीद अल्फाज के मानी सीखेंगे। और इशारात के ज़रिए हमने कोर्स 2 में दाएं हाथ के ऊपर इशारे किए थे, फिर 3 में बाएं पे गए थे, 4 में फिर दाएं पर थे, अब 5 में हम फिर बाएं हाथ की उंगलियों पर इशारे जो है वो फिंगर टिप्स पर याद करेंगे। पुरानी तालीमात को अपनी ज़िंदगी में लाने का तरीक़ा सीखना है। TPI के ज़रिए नहव के बुनियादी क़वाइद सीखना है। हम अभी तक जो पढ़ रहे थे टेबल्स वगैरह ये सारे थे सर्फ। हमने टेबल्स पढ़े, हुआ से हमने शुरू किया था, हुआ हम से, फिर फ़ाला फ़ालू नसरा, फिर हम कमज़ोर अफ़ाल के टेबल्स पे आए, फिर हम मज़ीद फ़ीही पर आए, फिर हमने जज़म वाले पढ़े, नसब वाले पढ़े, और फिर हमने जो है वो मजहूल पढ़ा, और ये मुअन्नस के टेबल्स, ये सारे जो थे टेबल्स ये सारे के सारे कहलाते हैं सर्फ। तो अब हमने जो है वो नहव सीखना है। तो सर्फ और नहव क्या है वो भी हम अभी देखते हैं, और बोल चाल के कुछ जुमले होंगे जो हम सीखेंगे। इसी तरीके से बाएं हाथ के जो है वो फिंगर टिप्स पर हम इशारात को याद करेंगे। सर्फ और नहव। हम अब चलते हैं ग्रामर की तरफ। तो सर्फ क्या है, हमारे पास रॉ मटेरियल मौजूद है, अलिफ बा ता सा, ये हुरूफ रॉ मटेरियल है, और इसको हम कहते हैं ये मादा है। इस मादे को मुख्तलिफ डाइज में रख कर मीनिंगफुल अल्फाज बनाना ये सर्फ कहलाता है। फ़ाइल, मसलन फ़ाइन लाम था हमारे पास, इससे हमने एक लफ्ज़ बना लिया फ़ाइल, एक लफ्ज़ हमने बना लिया मफ़रूल, एक हमने बना लिया फ़अलतुम, एक हमने बना लिया यफ़अलूना, एक बनाया इफ़अल, और एक हमने बनाया मुबालगा का फ़आल, और एक हमने मस्तर बना लिया फ़िल। तो ये एक ही फ़ा आइन लाम है, इसको मुख्तलिफ सूरतों में ढालकर हम एक बामाना लफ्ज़ बनाते हैं। तो इस सारे प्रोसेस को कहते हैं सर्फ, यानी हुरूफ को जोड़कर मीनिंगफुल अल्फाज बनाना सर्फ कहलाता है। और नहव क्या है कि वो जो हमने अल्फाज बनाए थे सर्फ की मदद से या दूसरे अल्फाज, उन अल्फाज के ज़रिए से बामाना जुमले बनाना। हमारे पास मुख्तलिफ अल्फाज थे, कबीरन, अलबैता, बशरन, अल्लाह कबीरुन, तो हमने इसमें से दो लफ्ज़ ले लिए, अलबैतु और कबीरुन, दोनों को मिलाकर एक जुमला बनाया, और इसका तर्जुमा हम करते हैं घर बड़ा है। अलबैतु कबीरुन, घर बड़ा है। तो मुख्तलिफ अल्फाज जो हमारे पास मौजूद हैं, उन अल्फाज को जोड़कर मीनिंगफुल बामाना जुमले बनाना, ये हम सीखेंगे नहव में। और इसी तरह हम एक और काम भी करेंगे नहव में कि डायरेक्ट जुमले पर जाने की बजाय हम पहले कुछ अल्फाज को, दो दो अल्फाज को जोड़कर छोटे छोटे जोड़ियां बनाएंगे। जैसे यहाँ 4 जोड़ियां लिखी हुई हैं, फिल अर्दी बैतुन कबीरुन,
ذالکل بیت بیت اللہ. تو یہ 4 قسم کی جوڑیاں ہوں گی، اور پھر ہم ان مختلف الفاظ اور یہ جوڑیاں ان کو ملا کر ایک جملہ بنائیں گے. خلق اللہ الارض فی یومین کان ھذا بیتا کبیرا ان ذالک البیت بیت اللہ. تو اس انداز سے ہم جو ہے وہ سیکھیں گے. اور ایک اہم اور امپورٹنٹ چیز جو تعارف میں اگر میں کہوں نحو کیا ہے، تو نحو کا معنی ہے کلمہ، یعنی جو بھی لفظ ہم بولتے ہیں اس کے آخر کے اوپر کیا پڑھا جائے گا. ہم QC1 سے شروع میں پڑھتے آ رہے ہیں کہ کبھی یہ مسلمن ہوگا، کبھی مسلمن ہوگا، کبھی مسلمن ہوگا. تو اب ہم انشاءاللہ پڑھیں گے کہ مسلمن کب ہوگا، مسلمن کب ہوگا، مسلمن کب ہوگا. تو یہ فرق کہ کب پیش آئے گی، کب زبر آئے گی، کب زیر آئے گی، یہ سارا فرق ہم جانتے ہیں نحو کے ذریعے. تو لفظ کے آخر سے متعلق بات ہوتی ہے، یعنی لفظ کے آخر میں جو ہے وہ اس لفظ کا رول جملے کے اندر کیا ہے، پیچھے والے کے ساتھ یا اگلے لفظ کے ساتھ اس کا کیا کنیکشن ہے، اس کنیکشن کو دیکھتے ہوئے ہم اس پر زبر زیر یا پیش لگاتے ہیں. اسی حساب سے یہ ساری تبدیلیاں ہوں گی، اس کو ہم سیکھیں گے. پھر ہم کچھ نئے ٹائپ کے الفاظ سیکھیں گے. اور ہم نے ابھی تک QC4 میں ہم نے صرف 2 اشارے کیے تھے رفع والے. جیسے ہم نے پڑھا تھا البیت کبیر، البیت کبیر، اور المؤمن صادق، تو اور پھر مؤنث میں المؤمنۃ صادقۃ، یہ ہم نے کیا تھا. اس کو ہم نے کہا تھا یہ ہے جملہ اسمیہ. اب یہ تو تھا رفع والی حالت. اب ہم کچھ اور حالتیں پڑھیں گے کہ اگر اسی پر زبر ہو، المؤمن کی بجائے المؤمنہ ہو، تو پھر ہم اس کا اشارہ اس انداز سے کریں گے المؤمنہ. اور اسی کا اگر نون کے نیچے زیر آ جائے المؤمنی، تو پھر ہم اس کا اشارہ چینج کر دیں گے المؤمنی. تو المؤمن، المؤمنہ، المؤمنی، المؤمن، المؤمنہ، المؤمنی. تو یہ اس طریقے سے پھر اسی طرح جمع المؤمنون، المؤمنین اور المؤمنین. یہ اشارات ہم انشاءاللہ نحو کے ذریعے سیکھیں گے کہ لفظ کا جملے کے اندر کیا رول ہے، کب المؤمنون آئے گا، کب المؤمنین ہوگا، اور کب المؤمنین ہوگا تیسری حالت میں. تو اسی طرح کچھ الفاظ ایسے ہیں ہم نے ابھی تک جو الفاظ پڑھے ہیں اس میں تو یہ ہے کہ ہم زبر زیر کے ساتھ جو ہے وہ تبدیلیاں کر رہے تھے. مؤمنون، مؤمنن، مؤمنن، یا واو نون اور یا نون، مؤمنون اور مؤمنین، مؤمنین کر رہے تھے. ایک تیسری ٹائپ کے الفاظ ہیں جس میں ہم یہ تینوں تبدیلیاں ڈیفرنٹ کریں گے. جیسے ابو ہے، ابو، ابا اور ابی، واو، الف اور یا، 3 تبدیلیوں کے ساتھ ہم پڑھیں گے. تو یہ الفاظ اس طرح کے بھی ہم سیکھیں گے، لیکن یہ کورس 5 کے بھی آخر میں جا کر سیکھیں گے. ہم شروع میں ہمارا جو ہے وہ کورس جو ہے وہ بڑا ایزی اور سادہ ہوگا، انٹرسٹنگ ہوگا انشاءاللہ. ٹھیک ہے جی. اسی طرح ہم سیکھیں گے ایک نئی ٹرم غیر منصرف. ہم نے پڑھا کہ عام طور پر اسم کے آخر میں پیش بھی آ سکتا ہے، زبر بھی آ سکتا ہے، زیر بھی آ سکتا ہے، لیکن کچھ اسپیشل ٹائپ کے اسم ہوتے ہیں جس میں زیر نہیں آ سکتی. جیسے ہم درود شریف پڑھتے ہیں اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم، علی ہے. اب ہم نے اس سے پہلے علی محمدن پڑھا، محمد کے نیچے زیر لگائی، لیکن علی کے بعد ابراہیم آیا تو وہاں ہم زیر نہیں لگاتے، وہاں زبر کے ساتھ پڑھ رہے ہیں. تو اس طرح کے کچھ الفاظ ہیں جو زیر نہیں لیتے، تو اس کو کہتے ہیں غیر منصرف. ہم وہ بھی پڑھیں گے کہ غیر منصرف کیا ہوتا ہے. پھر ہم کچھ ایسے الفاظ سیکھیں گے کہ جن کا رول تو چینج ہوتا ہے لیکن ان کی ظاہری حالت چینج نہیں ہوتی. جیسے ہوا ہے تو وہ ہر حال میں ہوا ہی رہے گا، وہ کبھی اس کے اندر کوئی تبدیلی ہوو یا ہووی نہیں ملے گا آپ کو، وہ ہوا ہر حال میں ہوا رہے گا. ایسے ہی ہاذا ہے تو ہاذا بھی ہمیشہ ایک ہی فارم میں رہے گا بظاہر دیکھنے میں. رول کے حساب سے وہ ڈیفرنٹ ہو سکتا ہے لیکن دیکھنے میں ہمیں ہاذا ہی نظر آئے گا. اسی طرح موسیٰ وغیرہ کچھ اس طرح کے الفاظ. 4 قسم کے ہم جملے سیکھیں گے. جملہ اسمیہ جو ہم سیکھ چکے ہیں اللہ غفور، اور پھر اسی جملہ اسمیہ سے پہلے انا ایڈ کر کے ہم ایک نیا جملہ بنائیں گے ان اللہ غفور. تو اس کا اشارہ ہم کریں گے ان اللہ غفور، ان اللہ غفور.
پھر اسی اللہ غفورن والے جملے کے ساتھ اگر انا کی بجائے کانا لگائیں تو کچھ تبدیلیاں آئیں گی. کان اللہ غفورن. تبدیلیوں کو نوٹ کر رہے ہیں آپ کہ جب انا لگایا تو اللہ زبر کے ساتھ آیا اور غفورن پیش کے ساتھ آیا، لیکن جب کانا لگایا تو یہ اس کے اپوزٹ ہو گیا، کان اللہ پیش کے ساتھ اور غفورن زبر کے ساتھ آیا. تو یہ 3 ٹائپ کے یہ جملے، اور چوتھا جملہ فعلیہ. ہم نے جملہ اسمیہ پڑھا تھا وہ جو اسم سے شروع ہوتا ہے، اور جملہ فعلیہ ہم پڑھیں گے وہ جملہ جو فعل سے شروع ہوتا ہے. تو جملہ اسمیہ کے ہم نے 2 پارٹس پڑھے تھے کہ ایک کو مبتدا کہتے ہیں اور دوسرے کو خبر کہتے ہیں. جبکہ جملہ فعلیہ کے اندر جنرلی 3 پارٹس ہوں گے، ایک کو ہم فعل کہیں گے، دوسرے کو ہم فاعل کہیں گے، اور تیسرے کو ہم مفعول کہیں گے، یعنی ورب، سبجیکٹ اور آبجیکٹ کے طور پر. تو جو سبجیکٹ ہوگا وہ رفع والی حالت میں، کھڑی حالت میں ہوگا، اور جو آبجیکٹ ہوگا وہ لیٹی ہوئی حالت میں ہوگا. الارض اس کو نصب زبر کے ساتھ پڑھیں گے. تو ہم اس کو پریکٹس کریں گے. خلق اللہ الارض، خلق اللہ الارض، اور اس میں جو فعل آ رہا ہے خلقہ، ہم اس کی پریکٹس چھوڑ دیں گے. یعنی کورس 5 کے اندر ہماری یہ جو پریکٹس تھی ٹیبلز والی یہ کم ہوگی، اس کی بجائے یہ اشاروں والی پریکٹس نئے اشاروں کی زیادہ ہوگی. ٹھیک ہے جی. اور 4 ہی قسم کی ہم جوڑیاں سیکھیں گے. ایک جوڑی کے اسم کے ساتھ حرف جر آ جائے، ایسے ہم نے حروف جر پڑھے ہیں، لی، من، فی، عن، بی، الا، علا وغیرہ. QC1 میں ہم نے ان کو پڑھا تھا، لہو اور منہو، عنہو اور فیہی، الیہی، علیہی، یہ ہم نے پڑھے تھے ہم کے ساتھ. اب ہم اس کو پڑھیں گے کچھ دوسرے الفاظ کے ساتھ، جیسے یہاں لکھا ہوا ہے فی الارض، زمین میں. ہم نے پڑھا تھا فی ہی تو ترجمہ کرتے تھے اس میں. اب ہم پڑھیں گے فی الارض زمین میں، فی البیتی گھر میں، اور فی المسجدی مسجد میں، فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں. تو یہ ہم پڑھیں گے کہ کچھ حروف ہیں وہ اگر اسم سے پہلے آئیں تو ان کے اندر کیا تبدیلی آتی ہے. تو یہ ہے فی الارض. تو یہ جو حروف ہیں اس طرح کے کچھ خاص، یہ جب اسم سے پہلے آتے ہیں تو اسم کے آخر میں زیر آ رہی ہوتی ہے، تو اس کو ہم پھر کہیں گے فی الارض. زیر جس اسم پر ہوگی اس کا اشارہ ہم اس انداز سے کریں گے نیچے کی طرف، فی الارض، فی الارض. اور دوسری ٹائپ کی ایک جوڑی ہوگی جس میں کسی بھی چیز کی صفت کو اور کوالٹی کو بیان کیا جائے گا، ایٹریبیوٹس کو بیان کیا جائے گا. جیسے بیتن، بیتن کا معنی گھر. اب اس کی کوئی صفت اور جو ہے وہ خوبی یا خامی بیان کرنی ہے تو بتانا ہے بڑا گھر، تو کہیں گے بیتن کبیرن، بڑا گھر، بیتن کبیرن. تو یہ دونوں سیم جو ہے وہ حرکت کے ساتھ ہوتے ہیں، تو اس کو ہم اشارہ کریں گے بیتن کبیرن، بیتن کبیر. ایک تیسرا ہم نے اشارے کے الفاظ پڑھے تھے QC1 میں، ہاذا، ہاؤلائی، ذالکا، اولائکا. تو ان اشاروں کے الفاظ کے ساتھ جو ہے وہ ہم کچھ دوسرے اسم کو جب ملاتے ہیں تو اس کو کہتے ہیں اشارے والی جوڑی. اور اس کے لیے جو ہے وہ ہم اشارہ اسی طریقے سے کریں گے کہ یہ اشارہ کی جوڑی کس طرح سے استعمال ہوتی ہے. تو اس میں کچھ الفاظ جیسے بتایا کہ وہ ظاہری طور پر دیکھنے میں چینج نہیں ہوتے، جیسے ہاذا ہے، ذالکا، یہ والے چینج نہیں ہوتے، دیکھنے میں سیم رہتے ہیں، لیکن ان کا رول جملے میں یہ ایز اے سبجیکٹ بھی آ سکتے ہیں، ایز اے آبجیکٹ بھی آ سکتے ہیں. تو اگر یہ ایز اے سبجیکٹ ہوں گے تو پھر ان کو کھڑی حالت میں پڑھا جائے گا، ذالک البیت. اور اگر یہ آبجیکٹ کے طور پر ہوں گے تو پھر ذالک البیتا ہو جائے گا. تو ایک تیسری جوڑی ہوگی اشارے کے ساتھ کیسے آئے گی. پھر چوتھی جوڑی ہے کہ تعلق بتایا جائے، بیت ہے، گھر ہے، تو اب وہ گھر کس کا ہے، اس کے لیے جو ہے وہ ایک چوتھی جوڑی ہے جس کو ہم کہتے ہیں تعلق کی جوڑی. ان کے ایکچوئل نام ہیں جو ہم نیکسٹ لیول پہ جا کے سیکھیں گے، اور کورس 5 میں بھی کچھ ہم اس کا جو ہے وہ ٹچ کرتے رہیں گے. لیکن ہمارا جو مین آبجیکٹو ہوگا وہ یہ ہوگا کہ ہم ان تبدیلیوں کو سمجھ سکیں. تو چوتھی جوڑی تعلق کی، بیت گھر. تو اب سوال پیدا ہوا کس کا گھر، تو کہہ دیا بیت اللہ، اللہ کا گھر. ٹھیک ہے جی. کتاب اللہ، اللہ کی کتاب. سبیل اللہ، اللہ کا راستہ. عبد اللہ، اللہ کا بندہ. ٹھیک ہے جی. رسول اللہ، اللہ کا رسول. تو یہ سارے تعلق کو بیان کر رہے ہیں، کنیکشن بیان کر رہے ہیں. تو بیت اللہ میں اب 2 لفظ نظر آ رہے ہیں ہمیں، ایک ہے بیتو اور ایک اللہ.
تو پہلا پیش کے ساتھ ہے تو ہم بولیں گے بیتو، اور دوسرا اللہ زیر کے ساتھ ہے تو ہم کہیں گے بیت اللہ، بیت اللہ، بیت اللہ۔ تو اس طریقے سے ہم پڑھیں گے فی الارض بیت کبیر ذالک البیت بیت اللہ۔ اب ترجمہ کیا ہے؟ فی الارض زمین میں، بیت کبیر ایک بڑا گھر ہے، ذالک البیت وہ گھر، بیت اللہ اللہ کا گھر ہے۔ ٹھیک ہے جی، تو اس انداز سے جو ہے وہ ہم نے یہ QC5 پڑھنا ہے۔ یہ ہمارا مین جو ہے وہ آبجیکٹو ہوگا کہ ہم لفظوں کے رول کو جملے کے اندر سمجھ سکیں کہ یہ لفظ یہاں سبجیکٹ کے طور پر آ رہا ہے، آبجیکٹ کے طور پر آ رہا ہے، یا اس سے پہلے کوئی جر والا اسم لگا ہوا ہے، یا یہاں پر یہ ہم پیش کے ساتھ پڑھیں گے، اس کو زبر کے ساتھ پڑھنا چاہیے، اس کو زیر کے ساتھ پڑھنا چاہیے۔ یہ ساری جو اس کی قواعد اور رولز ہیں وہ ہم نے پڑھنے ہیں QC5 میں۔ اور انشاءاللہ یہ سیکھنے کے بعد جب آپ قرآن مجید کو پڑھیں گے تو پھر آپ کو انشاءاللہ زیادہ ایک انٹرسٹنگ لگے گا کہ اچھا، پھر چیزوں کے معانی کو سمجھنا آسان ہوگا، پھر بہت ساری غلطیوں سے انسان بچ جاتا ہے قرآن پڑھتے ہوئے۔ جب یہ پتہ ہوگا تو پھر کہیں پر بھی فی الارض آئے گا تو فی الارضی آئے گا تو اس کو یہ فی الارض یا فی الارض نہیں پڑے گا۔ ٹھیک ہے جی، بیت اللہ یا بیت اللہ نہیں پڑے گا، بیت اللہ ہی پڑے گا۔ تو اس طرح کی جو تبدیلیاں ہیں یہ جب ہم سیکھ لیں گے، اچھے طریقے سے پریکٹس کر لیں گے، تو انشاءاللہ یہ ہمارا آگے والا جو سفر ہے QC6 سے آگے جب ہم پڑھیں گے تو انشاءاللہ وہ بہت ہی انٹرسٹنگ ہوگا۔ تو یہ ایک مختصر سا تعارف تھا QC5 کا۔ ٹھیک ہے جی، تو اب اگر آپ لوگوں کا کوئی فیڈ بیک ہے کسی کا تو 1 by 1 بول لیں، اور پھر آخر میں جو ہے نا وہ میں ریزلٹس پوزیشنز بتا دیتا ہوں، باقی ریزلٹ کل آپ کو جو ہے وہ بھیج دیا جائے گا 1 by 1، ہر ایک کا اپنا، صرف سب کا گروپ پہ شیئر نہیں کریں گے تاکہ لڑائی نہ ہو جائے۔ ٹھیک ہے جی، السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جی سلمان صاحب کیسے ہیں سر آپ؟ خیریت سے؟ ٹھیک ہے، اللہ کا شکر ہے، آپ ٹھیک ہیں؟ جی سر الحمدللہ سر، ماشاءاللہ سر کورس بہت اچھا تھا، آپ نے جس طرح پڑھایا ہے اور جس طرح وہ آپ نے انوالو رکھا ہے بہت ہی اچھا، اس دفعہ ماشاءاللہ کورس بہت اچھا تھا۔ میری کچھ کوتاہیاں تھیں، اس کے ریزن بھی میں نے آپ کو بتا دیا تھا کہ انشاءاللہ تعالیٰ 5 میں نہیں ہوں گی اور 4 کے اندر بھی کوشش کروں گا کہ وہ میں پاپ اپ کر لوں انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو انشاءاللہ سر ماشاءاللہ سر، لیکن سر یہ بتائیے تھوڑا سا بتا دیجیے کلاس سر کے ٹائمنگ کیا ہوں گی، اور سر کب سے نیکسٹ کلاس سے سٹارٹ ہو گیا کورس تو ہم رجسٹریشن کرا لیں، ذرا تھوڑا بتا دیجیے پلیز۔ جی 26 سے شروع ہوگا، 26 جنوری، یعنی ایک ویک کا گیپ دے رہے ہیں آپ کو، اور یہ ایوری ٹیوزڈے ہوا کرے گی کلاس، ٹائم یہی ہوا کرے گا 6 سے 8:30۔ اور سر آن لائن بھی ہے یا صرف آن لائن ہی ہے؟ دونوں آپشن ہیں، دونوں آپشن ہیں۔ سٹارٹ کریں گے تو شروع کی 2 کلاسز تو آن لائن ہوں گی صرف، اور اس کے بعد جب فیب میں چلے جائیں گے تو پھر جو ہے وہ یہاں آ کر بھی اگر آنا چاہیں تو اٹینڈ کر سکتے ہیں، لیکن شروع میں سر جنوری۔ آپ کا بہت شکریہ سر، تھینک یو سو مچ، بہت بہت جزاک اللہ تعالیٰ آپ کا، یو ویلکم بھیا، پوری ٹیم کو۔ جی کسی اور کا کوئی کامنٹ، کوئی رائے، کوئی؟ سر عبداللطیف بابر بات کر رہا ہوں سر۔ الحمدللہ سر میں پچھلے کچھ سالوں سے انوالو ہوں، کورسز میں نے 1 بھی کیا ہے، 2 بھی کیا ہے، اس کے بعد جس طریقے سے آپ نے کلاس کو لے کے چلے ہیں الحمدللہ سر بہت ہی مزہ آیا ہے، اللہ نے بڑی مدد کی ہے اور بہت کچھ سیکھا ہے سر۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بتا دے، اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کو ہمت عطا کرے جو آپ یہ کام لے کے چلے ہوئے ہیں، اور ہمیں بھی سب کو توفیق دے کہ ہم بھی آپ کے ساتھ پراپر طریقے سے اچھے طریقے سے چل سکیں۔ آپ سب کو سر، سب کو بہت بہت مبارک ہو سر، جزاکم اللہ۔ سر کرنل ضیاء میرا نام ہے، میں نے QC1 میں صرف ایک لیکچر آپ کا سنا تھا، آپ تشریف لائے تھے ایز اے وزٹر، گیسٹ وزٹر، تو اس وقت یہ خواہش تھی کہ میں آپ سے پڑھوں، تو سر بڑا مزہ آیا، بہت سیکھا سر۔ الحمدللہ سر، آپ کی ٹیم کو، اور ماشاءاللہ پہلے بھی اچھے استاد تھے،
माशाल्लाह आप सर बहुत अच्छे हैं, माशाल्लाह, अल्लाह आपको सलामत रखे। सर आप बहुत अच्छे हैं जी सर। जी फील होता है कि वाकई लेक्चर जो दे रहा है वो फुली कमिटेड है, उसमें कोई बोझ या कोई वो नहीं कर बल्कि दिल से दे रहा है, विच इज वेरी मतलब इनकरेजिंग फॉर अस सर जज़ाकल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, बस अल्लाह से दुआ ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस सिलसिले को जारी रखे और जो हम कर रहे हैं इसमें हमें इखलास अता फरमाए, रियाकारी से बचाए सबको, जो हम सीख रहे हैं या जो यहाँ पर सिखाने के लिए बैठा हुआ है, कोई भी है, चाहे वो मैं हूँ या कोई भी है, क्योंकि इखलास के साथ किया हुआ अमल चाहे थोड़ा भी है वो अल्लाह के यहाँ बड़ी वैल्यू रखता है, और बगैर इखलास के अगर किया हुआ अमल चाहे कितना बड़ा ही क्यों ना हो। हदीस हमने गालिबन पढ़ी है या 5 में पढ़ेंगे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि मैं इस मामले में बड़ा गैरतमंद हूँ। कोई आदमी अगर किसी काम को जो उसने मेरे लिए किया था उसके अंदर किसी दूसरे को भी शरीक बना लेता है तो फिर मैं उसे और उसके उस काम को उसके हाल पर छोड़ देता हूँ, मेरा उसके साथ फिर कोई लेना देना नहीं रहता। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बस हमें एक तो रियाकारी से बचा ले, इखलास अता फरमाए, और जो हम कर रहे हैं इसको अल्लाह कबूल फरमा ले। तो ये आप सब हजरात से दुआओं की दरख्वास्त है। किसी और का अगर कोई कमेंट नहीं है तो मैं रिजल्ट बता दूं पोजीशन होल्डर्स। सर बात पूछनी थी वर्कबुक के हवाले से। जी सर इस दफा काफी मतलब जैसे अब दिक्कत हुई वर्कबुक के हवाले से, जैसे कुछ ने टीसीएस वगैरह का आपने कहा था और फिर पिक्चर का, तो क्या सर ऑनलाइन वालों के लिए ऐसा नहीं हो सकता कि जिस तरह असाइनमेंट आप ऑनलाइन भेज देते हैं जो हम लैपटॉप पर ही सॉल्व करते हैं, तो वर्कबुक का भी एक एक पेज साथ ही साथ सॉल्व करते रहें, क्योंकि फिर जो ऑनलाइन कर रहे हैं जिनके लिए आना मुमकिन नहीं है तो वो फिर एक उलझन सी बन जाती है टीसीएस और ये मामलात। नहीं तो आप उसकी पिक्चर भी नहीं सेंड कर सकते हैं, पिक्चर या स्कैन कॉपी? पिक्चर तो सेंड कर सकते हैं, वो तो इशू नहीं है, मतलब पिक्चर ले लेके एक एक पेज की काफी सारे पेजेस बन जाते हैं अगर पिक्चर के हिसाब से देखा जाए। तो एक फटीग ये है अगर कुछ इस तरह हो जाए कि साथ साथ असाइनमेंट के साथ साथ एक एक पेज वर्कबुक का भी ऑनलाइन हम मतलब बुक तो हम परचेज कर लें एक ही दफा, फिर ये है कि वर्कबुक साथ साथ ऑनलाइन अगर फिल होती जाए, कुछ इस तरह से हो सकता है? चलें इसको मैं ज़हन में रखता हूँ, नोट करता हूँ, सुबह बात कर लेते हैं इस पे, अगर कोई इसका हल निकल सके तो जी ठीक है जी। जी जज़ाकल्लाह। तो ये मेरे सामने है रिजल्ट, ये रिजल्ट है लेडीज। अच्छा लेडीज फर्स्ट कर रहे हैं जी। टोटल जो है वो मेरे पास जो रिजल्ट मौजूद है वो नाम मौजूद है 18 जेंट्स और 16 लेडीज। ठीक है जी। होमवर्क तो तकरीबन सबके ही जो है वो फुल हैं। वर्क बुक्स कुछ की रहती हैं, तो लेडीज में से 2 की बाकी हैं, तो वो जब उनकी वर्क बुक आ जाएगी तो उनका रिजल्ट अपडेट हो जाएगा। लेकिन अभी तक का जो रिजल्ट है वो उसके हिसाब से हमारे पास 90 प्लस पे अगर मैं देखूं तो 1 2 3 4 5 6 7 लेडीज हैं जिनके मार्क्स 90 प्लस हैं, और 1 2 3 4 5 हैं जो 80 प्लस पे हैं। यानी 14 में से जो है वो 12 तो जो है वो 80 प्लस हैं। तो इसका मतलब है कि सिर्फ 2 हैं जो इससे नीचे हैं, लेकिन वो भी कोई बहुत ज्यादा नीचे नहीं है, वो भी 70s में है। तो इसका मतलब है कि ये अगर मैं कहूँ ओवरऑल रिजल्ट तो ये कोई ऑलमोस्ट 80% 85% रिजल्ट है लेडीज का। इट्स अ गुड, नॉट बैड। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसमें मजीद बरकत अता फरमाए। तो सभी का अच्छा था, लेकिन मेरे पास जो रिजल्ट है पॉइंट्स को देखते हुए हमने पोजीशंस ऊपर नीचे की हैं। तो नंबर 4th पे जो पोजीशन है मेरे सामने 93.43,
मार्क्स के साथ हैं समीना गुल, लेडीज साइड पे समीना गुल 93.43, और थर्ड पे हैं 94.33 के साथ, 1 पॉइंट का फर्क है 93 और 94, तो 94% के साथ हैं थर्ड पे आबिदा हमीद, और सेकंड पे 95% के साथ हैं नुज़हत बरनी। फर्स्ट पे कितनों के दिल धड़क रहे हैं कि मैं भी हो सकती हूँ और मैं भी हो सकती हूँ? किसी कोई है इस आस पे बैठे हुए कि हम फर्स्ट होंगे या हो सकते हैं? अच्छा, खामोशी बता रही है कि किसी को भी उम्मीद नहीं है कि मैं फर्स्ट हो सकता हूँ या हो सकती हूँ। खैर फिलहाल ये लेडीज का है। तो फर्स्ट पे मेरे सामने वो हैं जिनका नाम इस हमारी पार्टिसिपेंट्स वाली लिस्ट में भी फर्स्ट आ रहा है। सिस्टर आतिका शाहिद 97% मार्क्स के साथ फर्स्ट पे हैं। तो कॉन्ग्रेचुलेशन, मुबारकबाद इन सबको जिन्होंने पोजीशंस ली। बाकी आप लोगों का रिजल्ट जो है वो 1 बाय 1 आपके साथ शेयर कर लिया जाएगा। ठीक है जी, अब आ जाएं जेंट्स की तरफ। तो जेंट्स में मुकाबला बड़ा सख्त था, एक पॉइंट का यहाँ पर भी फर्क रहा। टोटल जिनके जो है वो सर्टिफाइड हुए हैं 15 लोग हैं। इसमें जेंट्स ज्यादा हैं जिनकी अभी तक वर्कबुक नहीं आई। ठीक है जी, शाहिद लतीफ साहिब, उजैर रिजवान अली मुफ्ती, सलीम चिश्ती साहब की तो आ चुकी है, अम्मार गफूर, शाहिद मोहब्बत खान, ये कुछ 4-5 लोग हैं जिनकी वर्कबुक्स नहीं है। तो इनका रिजल्ट विदाउट वर्कबुक है। हो सकता है वर्कबुक आ जाने के बाद ये ज्यादा पे चले जाएं, लेकिन ये अनाउंस मैं अभी कर दूं कि जिनकी वर्कबुक्स अभी तक नहीं आई, तो अब आपकी पोजीशंस और आपके सर्टिफिकेट्स इसी के मुताबिक बन जाएंगे। वर्कबुक लेट होने का आपका ये है कि वो वर्कबुक चेक तो हो जाएगी, कंसीडर भी हो जाएगी, आपके मार्क्स भी बढ़ जाएंगे, लेकिन अब आप पोजीशन वाली दौड़ से निकल जाएंगे। ठीक है जी। तो जेंट्स में भी कुछ इसी तरह के हालात हैं। 1 2 3 4 5 6 लोग 90 प्लस पे हैं, बल्कि सातवें जो हैं वो भी 89.79 पे हैं, 72, तो ये भी 90% ही हैं। और 1 2 3 लोग जो हैं वो 80 प्लस हैं, और बाकी भी 70s में मार्क्स हैं सबके, तो ये भी 85-90% रिजल्ट है ओवरऑल। तो बगैर किसी तमहीद के नंबर 4 पे हैं जी जावेद आवान साहब। जावेद आवान साहब नंबर 4 पे 94.90, मतलब है कि ये 95 ही हैं। तो अगर मैं कहूँ कि जावेद साहब और एजाज साहब का आपस में बड़ा सख्त मुकाबला था कि थर्ड कौन आएगा और फोर्थ कौन आएगा, तो एजाज साहब मेरे पास बैठे हुए हैं, मुस्कुरा रहे हैं। तो 94.90 पे फोर्थ किया हमने, और 95.29 पे एजाज साहब हैं नंबर थर्ड पे। एजाज अहमद थर्ड पे हैं, और सेकंड पे हैं कर्नल अब्दुल लतीफ बाबर 96.68 सेकंड, और फर्स्ट पे हैं अरशद महमूद चौधरी साहब 98% सर, माशाअल्लाह 98.41। तो ये आप लोगों के पोजीशन, ये चमकते सितारे थे, दमकते सितारे जो आपको बता दिए हैं। बाकी भी के भी जो शाइनिंग स्टार्स तो हो गए हैं, तो कम शाइनिंग स्टार्स जो हैं वो भी थोड़े नहीं हैं। और ये तो हम QC1 से बात करते हैं कि ये जो हम मार्क्स लगाते हैं आपके रिजल्ट के ऊपर, आपको पोजीशन दे दी, आपको फर्स्ट कर दिया, इनको सेकंड, उनको थर्ड, तो उसमें एक्चुअली ये होता है
کہ ایک جو سسٹم بنا ہے. باقی آپ سب جانتے ہیں کہ ہمارے ریزلٹس اور ہمارا جو ایک گریڈنگ ہے وہ در حقیقت تو اللہ رب العزت نے جو ہمارے ساتھ کرامن کاتبین لگا رکھے ہیں اور ہمارے جو ہے وہ نگران بٹھا رکھے ہیں, وہ ہماری گریڈنگ کر رہے ہیں اور اللہ کے ہاں اس کا ہمیں اجر ملنا ہے. تو اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ ان کے ہاں ہمارے نمبر پورے ہو جائیں. یہاں پہ اگر کم زیادہ بھی ہو جائیں تو اتنا بڑی پریشانی والی بات نہیں ہے. تو جزاک اللہ خیر. یہ آپ لوگوں کو آج ریزلٹ بتانا تھا, اس لیے آج ہم نے یہ آن لائن سیشن مختصر سا کر لیا. تو QC5 انشاءاللہ آپ کا ہم شروع کر رہے ہیں 26 جنوری ہر منگل کے دن شام, یہی ٹائم ہوگا 6 بجے سے لے کر 8:30 بجے تک. شروع کی کلاسیں ہم آن لائن ہی شروع کریں گے. 26 جنوری کی کلاس آن لائن ہوگی. پھر اسی کلاس میں آپ کو نیکسٹ شیڈول بتا دیا جائے گا کہ دوسری کلاس میں سے یا تیسری کلاس سے جو لوگ الفلاح منزل آ کر اٹینڈ کرنا چاہیں SOPs کو فالو کرتے ہوئے وہ الفلاح منزل آ سکتے ہوں گے, اور باقی جو آن لائن ہی رہنا چاہیں وہ آن لائن اٹینڈ کر سکتے ہوں گے. اگر کسی کا کوئی اور کامنٹ یا کوئی کوشچن نہیں ہے تو should we close? سر اگر بیچ میں گیپ دینا چاہیں, جیسے اب QC4 کے بعد QC5 سٹارٹ نہ کریں, تو کیا نیکسٹ بیچ پھر کنٹینیو رہے گا؟ جو لوگ ابھی جیسے QC3 کر رہے ہیں ان کا بھی QC4 شروع ہوگا, تو ان کے ساتھ پھر ہم QC5 کر سکتے ہیں کیا؟ آپ کا ایسا بیچ چل رہا ہے؟ نہیں, الفلاح منزل کا جو بیچ شروع ہوگا ابھی وہ QC3 شروع ہوگا, صرف 4 نہیں شروع ہوگا. ایکچولی ہم نے آگے کے لیے تھوڑا سا پلان کچھ چینج کیا ہوا ہے کہ QC3 اور 4 ایک کمبائنڈ کورس ہوگا جو اکٹھے کنٹینیوس چلیں گے, اس میں کوئی گیپ نہیں ہوگا. اور یہ تقریباً 6 ماہ کے پر جو ہے وہ QC4 مکمل ہوگا. پھر نیکسٹ QC5 6 ماہ کے بعد ہوگا. تو اگر ابھی گیپ کریں گے تو پھر جو نیکسٹ کورس ہوگا وہ آپ کا 6 ماہ بعد QC5 آپ کو ان کے لیے ہوگا, اگر ابھی آپ گیس کرتے. جی حفصہ اسامہ, آپ نے ہاتھ کھڑا کیا, کچھ بات کرنا چاہ رہے ہیں؟ جی السلام علیکم سر. میں اصل میں تو یہ میں نادیہ اسامہ ہوں, یہ میری بیٹی کا نام زوم کلاس میں سیو ہوا ہے. جی سر, میں نے اصل میں میری بھی گزارش رہی تھی کہ کچھ مصروفیات ایسی آ گئی ہیں کہ میں شاید یہ والا QC5 لے نہ سکوں. میں انرول تو کر رہی ہوں لیکن مجھے لگتا ہے کہ میں توجہ سے اٹینڈ نہیں کر پاؤں گی. تو میں اگر ریپیٹ مجھے کرنا پڑا QC5 تو وہ آپ نے مینشن کیا 6 ماہ بعد دوبارہ آفر ہوگا, تو کیا وہ اسی دن ہوگا, منگل کے روز ہوگا یا کسی اور دن ہوگا؟ ابھی تک کی پلاننگ کے مطابق تو ہم نے منگل ہی کے دن کو QC5 کے لیے رکھا ہوا ہے, لیکن 6 ماہ بعد دیکھتے ہیں کہ کیا سچویشن ہوتی ہے. تو مے بی وہ 6 ماہ بعد جو ہے وہ منگل کی بجائے منڈے کو ہی ہو جائے QC5, لیکن وہ ابھی کنفرم نہیں ہے. ابھی تک کی پلانز کے مطابق یہی ہے کہ ہم QC5 کو ٹیوزڈیز پر ہی چلائیں گے. اور سر یہ اس کی ڈیوریشن کیا ہے؟ 3 ماہ کا کورس ہے QC5, کتنے مہینوں کا ہے؟ جی 5 بھی 3 ماہ کا ہی ہے. جی 3 ماہ کا ہی. چلیں سر میں انرول تو کرتی ہوں, آگے اللہ تعالی ہمت دے مکمل ہو جائے, اللہ کرے. ہاں جی انشاءاللہ. جزاکم اللہ. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. میں ڈاکٹر فرد بول رہی ہوں. میں نے یہ پوچھنا تھا کہ یہ جو ابھی ہمارا QC5 سٹارٹ ہوگا 2 ویکس کے بعد, تو یہ رمضان سے پہلے ختم ہوگا؟ جی پلان یہی ہے کہ اس کو رمضان میں اس کا فائنل کوئز شاید آ جائے, یا ایک ریویژن اور فائنل کوئز, یہ 2 سیشن شاید ہمیں رمضان میں کرنے پڑیں. اچھا ٹھیک ہے. اس کے لیے پھر یہ ہے کہ ہمیں ٹائم تھوڑا سا دن کا لینا پڑے گا, کوئی زور کے وقت کا, تو وہ ہمیں پھر اس کو مینج کرنا ہوگا. ٹھیک ہے سر, جزاک اللہ. وہی ہے. اوکے جی, سارے ہی کامیاب ہیں تو میں یہ نہیں کہوں گا کہ کامیاب ہونے والوں کو. آپ سب لوگوں کو بہت بہت مبارکباد. اللہ آپ کا یہ بیٹھنا اور سننا قبول فرمائے, اور بولتے وقت مجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہو, کوئی زبان پھسلی ہو, تو اللہ رب العزت درگزر اور معاف فرمائے. اور
جو بات ہم نے کی پڑھی سنی سمجھی اللہ ہمیں ان کو دل میں اتار کے اس پر عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے اور قرآن کے ساتھ ہمیں اپنا تعلق ہمیشہ برقرار رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم.